سے ہی ایک بہت بڑا مقصد ہے حج کا، وہ ہے پوری دنیا کے مسلمانوں کو، پوری دنیا کے مسلمانوں کو جوڑ دیا جائے، ملا دیا جائے، اتفاق و اتحاد کا ایک اعلیٰ مظہر قائم کر دیا جائے۔ آپ جانتے ہیں اسلام میں اجتماعیت کی بڑی اہمیت ہے، اتفاق و اتحاد کی بڑی اہمیت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان صرف ایک اللہ کی عبادت کرتا ہے، مسلمان صرف ایک نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے، مسلمان صرف ایک قرآن کے مطابق زندگی گزارتا ہے، مسلمان صرف ایک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رہبر اور نمونہ مانتا ہے، مسلمان صرف ایک اسلام پر چلتا ہے، مسلمان نماز ادا کرتا ہے، پانچ وقت جماعت کے ساتھ مسجد میں ادا کرتا ہے، اور اسی طریقے سے ہفتے میں ایک مرتبہ جامع مسجد میں جمع ہو کر اجتماعیت کے ساتھ جمعہ کی نماز ادا کرتا ہے، اسی طریقے سے عیدین میں، عید اور بقرعید میں اجتماعیت کے ساتھ، اتفاق و اتحاد کے ساتھ عیدگاہ میں جمع ہو کر کے وہ اتفاق و اتحاد اور اجتماعیت کا مظاہرہ کرتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین پوری دنیا کے مسلمانوں کو ایک جگہ اکٹھا کر کے حج کے موقع پر منا ہو، مزدلفہ ہو، منا ہو، عرفہ ہو، مزدلفہ ہو، اور کعبۃ اللہ کا طواف ہو، اس موقع پر دنیا کے مسلمانوں کو اکٹھا کر کے اتفاق و اتحاد کا مظاہرہ کرواتا ہے، اجتماعیت کا سبق دیتا ہے اللہ رب العالمین کہ اے مسلمانوں، تم اسی طریقے سے جیسے یہاں مل کر کے ہو، یہاں جیسے تم نے اجتماعیت کا ثبوت دیا ہے، اتفاق و اتحاد کا مظاہرہ کیا ہے، زندگی میں جہاں بھی رہنا اسی دین اسلام پر اجتماعیت کا مظاہرہ کرنا، اتفاق و اتحاد کا مظاہرہ کرنا، ایک اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، ایک رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت فرما برداری کرتے ہوئے، ایک قرآن کی پیروی کرتے ہوئے، ایک رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی راہبری میں چلتے ہوئے، اسی طریقے سے پوری زندگی جہاں بھی رہو اسی اجتماعیت اور اسی اتفاق و اتحاد کا مظاہرہ کرنا، کیونکہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے یا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، تم سارے کے سارے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور متفرق نہ ہو جاؤ، ٹکڑے ٹکڑے نہ ہو جاؤ، بٹے ہوئے مت رہو، بلکہ سارے کے سارے ایک بن کر کے رہو، نیک بن کر کے رہو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ اور اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ رب العالمین نے فرمایا اے لوگو، تمہارے ممالک الگ ہیں، تمہارے ملک الگ ہیں، تمہارے خاندان اور قبیلے الگ ہیں، تمہارے رنگ و نسل الگ ہیں، لیکن یاد رکھو ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تمہارے میرے یہاں عزت والا وہ ہے جو تقویٰ والا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں مختلف ملکوں کے لوگوں کو، مختلف ملکوں سے منسوب بہت سارے ممالک میں لوگ رہتے ہیں، اپنے اپنے ملکوں کی طرف نسبت کرتے ہیں، اور مختلف خاندان کے لوگ ہیں، اپنے اپنے خاندان کی طرف نسبت کرتے ہیں، یہ صرف آپس میں جان پہچان کے لیے ہے، آپس میں تعارف کے لیے ہے، اصل یہ مقصد نہیں ہے، اصل مقصد ہے اللہ رب العالمین کی ہاں عزت پالو، اور اللہ کی ہاں عزت پانے کے لیے متقی بن جاؤ۔ تو ایک ساری دنیا کے مسلمانوں کو تقویٰ کا حکم دیا اللہ رب العالمین نے، اللہ کی فرما برداری، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کا حکم دیا، ایک بن جائیں، نیک بن جائیں مسلمان۔ اسی کا مظاہرہ حج میں سارے مسلمان کرتے ہیں، یہاں پہ نہ کوئی کالا ہے، یہاں پہ نہ کوئی گورا ہے، یہاں پہ نہ کوئی امیر ہے، یہاں پہ نہ کوئی غریب ہے، نہ کوئی اعلیٰ ہے، نہ کوئی ادنا ہے، نہ کوئی بڑا ہے، نہ کوئی چھوٹا ہے، سب کا لباس ایک ہے، سب کا تلبیہ ایک ہے، سب کی تکبیر ایک ہے، سب کی تحمید ایک ہے، سب کا عمل ایک ہے، سب کا طریقہ ایک ہے، سب ایک ہی تسبیح کے دانے میں جڑے ہوئے ہیں، اور اس طریقے سے مسلمان اجتماعیت اور اتفاق و اتحاد کا بھرپور مظاہرہ کرتا ہے، اور یہ ثابت کرتا ہے کہ اگر اس مسلمان کو ایک بنانے کا کوئی ذریعہ ہے تو وہ صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے، مسلمان کو ایک رکھنے کا کوئی ذریعہ ہے تو صرف ایک اللہ کی عبادت ہے، ایک قرآن کی رہنمائی میں چلنا ہے، ایک رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور فرامین کے مطابق زندگی گزارنا ہے، ایک رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رہبری میں چلنا ہے، یہی چیز ہے جو مسلمانوں کو اتفاق و اتحاد
مسلمانوں کا اتفاق و اتحاد باقی رہ سکتا ہے اور مسلمانوں کی اجتماعیت باقی رہ سکتی ہے صرف کلمے کے بنیاد پر اور اللہ کی عبادت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی بنیاد پر. دنیا کے کوئی سیاسی جماعت یا مذہبی جماعت دنیا کے مسلمانوں کو نہیں جوڑ سکتی, دنیا کے مسلمانوں کو متحد نہیں کر سکتی. کوئی بزرگوں کے نام پر ہو, اکابرین کے نام پر ہو, چاہے وہ اعلی حضرت کے نام پر ہو, چاہے وہ حکیم الامت کے نام پر ہو, کسی بھی نام پر پہ دنیا میں مسلمانوں کو متفق نہیں کیا جا سکتا, مسلمانوں کو مجتمع نہیں کیا جا سکتا, مسلمانوں کو اتفاق و اتحاد مسلمانوں کا نہیں ہو سکتا, کسی کے نام پر نہیں ہو سکتا ہے, کسی کتاب کے نام پر نہیں ہو سکتا ہے, کسی شخصیت کے نام پہ نہیں ہو سکتا ہے. اگر ہوگا تو صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کے نام پر, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے نام پر, قرآن مجید کے نام پر, دین اسلام کے نام پر ہی مسلمان ایک ہو سکتے ہیں. اور اسی کا مظاہرہ حج میں یہ حاجی کرتے ہیں, یہی سبق لے کر کے حاجیوں کو یہاں سے جانا ہے. ایک بہت بڑا مقصد ہے جو اللہ رب العالمین نے حج کو حج مقرر کیا ہے اور پوری دنیا کے مسلمانوں کو ایک جگہ جمع ہونے کا حکم دیا ہے. اس سبق کو حاجیوں کو سمجھنا ہے اور اس سبق کو لے جانا ہے اور لے جا کر دنیا والوں کو بتانا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا مقصد ہے حج کا کہ مسلمان آپس میں متحد رہیں, آپس میں اجتماعیت کا مظاہرہ کریں اور اتفاق و اتحاد کے ساتھ رہیں. اور اس کا جو نسخہ ہے وہی قرآن اور سنت ہے, اللہ کی عبادت اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے, اس کے علاوہ کوئی نسخہ نہیں ہے مسلمانوں کو متحد کرنے کا. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین جو اللہ نے عبادات کے مقاصد بیان فرمائے ہیں, بالخصوص حج کے مقاصد بیان فرمائے ہیں, اللہ تعالیٰ ان مقاصد کو سمجھ کر اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. صلی اللہ علیہ نبی